बस एक लम्हे के बाद आया मेरा नफीसुल कलाम बेटा। बस एक लम्हे के बाद आया मेरा नफीसुल कलाम बेटा। जमाने भर से हसन मुदव्वर नासर इमाम बेटा। किया जो उसने सलाम मुझको, किया जो उसने सलाम मुझको, मैंने कहा बसद एहतराम बेटा। मेरी निगाहों के नूर दिल के सरूर अलैका सलाम बेटा। हसन हुए उस तरफ कि नबी के कदमों को चूमता हूँ। बताएं अम्मा कहाँ है नाना, मैं उनकी खुशबू सूंघता हूँ। हुई थी कुछ देर घर के अंदर वो अर्श-ए आज़म का ज़ैन आया। हुई थी कुछ देर कि घर के अंदर वो अर्श-ए आज़म का ज़ैन आया। दिल का मेवा आँख की ठंडक हसन का भाई हुसैन आया। दिल का मेवा आँख की ठंडक हसन का भाई हुसैन आया। किया जो उसने सलाम मुझको, मेरी तबीयत को चैन आया। किया जो उसने सलाम मुझको, मेरी तबीयत को चैन आया। कहा जवाबे सलाम मैंने कि मेरा नूरे ऐन आया। हुसैन बोला फजा मुअत्तल लग रहा है यहाँ है नाना। इरम की खुशबुएं आ रही हैं, बताएं अम्मा कहाँ है नाना। फिर एक लम्हे के बाद घर में अम्मी ने राज़े वही को देखा। फिर एक लम्हे के बाद घर में अम्मी ने राज़े वही को देखा। खड़ी हुई अदब से मैं हवैदा नूरे अली को देखा। खड़ी हुई अदब से मैं हवैदा नूरे अली को देखा। अली ने मुझको सलाम भेजा तो मैंने नूरे जली को देखा। अली ने मुझको सलाम भेजा तो मैंने नूरे जली को देखा। कहा अलैका सलाम मैंने मुसर्रतों से वली को देखा। कहा अलैका सलाम मैंने मुसर्रतों से वली को देखा। मकामे खुशबू सही है क्या मुस्तफ़ा यहीं मकी है। हमारा दिल हमसे ये कह रहा है, पाक मौला मुझको कुशा फरमा देने, हमारा दिल हमसे ये कह रहा है तुम्हारे बाबा यहीं कहीं हैं। बतूल कहती है कम से कम जिस वक्त इन पैंतन पाक दी हस्तियां दे विचों किसी भी मासूम दा नाम आवे ते दरूद उच्ची आवाज नाल पढ़ना चाहिए। जिथे मासूमीन दा जिक्र इन्हां पांजां दा जिक्र होंदा है उत्थे लाजमी वाजिब समझ के ते मलाइका आंदे ने सुनन वास्ते जिक्र ते उन्हां नूं दसो ते उन्हां नूं पढ़ाओ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बतूल कहती है फिर मैं बाबा के पास जाकर अदब से बोली। बतूल कहती है फिर मैं बाबा के पास जाकर अदब से बोली। मुझे इजाजत है मैं भी आऊं। मुझे इजाजत है इस चादर दे थले मैं भी आ जाऊं। मुझे इजाजत है मैं भी आऊं। मुझे इजाजत है मैं भी आऊं। रसूल आली नसब से बोली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इस अंजुमन में जगह अता हो। इस अंजुमन में जगह अता हो।
میں بے سہاروں کے رب سے بولی، میں بے سہاروں کے رب سے بولی، ٹھیک ہے جی۔ جبرائیل نے بعد وچ آ کے حدیث قصا دسی ہے، لیکن اے او حصہ ہے جڑا بی بی پاک پہلا دستے ہیں سارا جبرائیل دے آمن سے پہلے دا، اس کے بعد جس جبرائیل آندا اس کے بعد دا پھر اگے آوے گا۔ اس انجمن میں جگہ عطا ہو، میں بے سہاروں کے رب سے بولی۔ لفظ رب کافی جگہ دیا ہوندا ہے تے کچھ بندے وچ اس کا غلط مطلب بھی لے جاندے نے تے اعتراض کر دیندے نے، وہ لفظ رب ہے تو اس کی تھوڑی جی جتنا کو پاکاں نے عطا کیتا اس کے حساب نال آزاد کر دیا کہ قرآن پاک دے وچ جگہ جگہ لفظ رب اے جتنے پاک اللہ دے نام نے نا وہ منسوب کیتے گئے نے کسے مثلا جس طرح مصور ہے تصویر بنانے والا عالم مصور ہو، اس طرح سارے دے سارے نام نے نا انہاں دی ایک وجہ ہے کہ وہ جے رازق ہے رزق دینے والا، اس طرح سارے دے سارے جڑے نا انہاں ایک منصب ہے، ٹھیک ہے، رب دی ذات دے اس میں الہی جڑے نے وہ اور چیز اے قرآن پاک دے وچ واضح واضح آندا ہے کہ تہاڈی ماں بھی رب ہے باپ بھی رب ہے کیونکہ وہ تہاڈے رازق نے، پھر اور بھی کافی جگہ تے اے واضح واضح آیتاں نے تے اختلاف ہونی کسی میں۔ اس انجمن میں جگہ عطا ہو، اس انجمن میں جگہ عطا ہو، میں بے سہاروں کے رب سے بولی، رسول بولے سلام تجھ پر، رسول بولے سلام تجھ پر، میں آج ختم المرسل نہ ہوتا، رسول بولے سلام تجھ پر، میں آج ختم المرسل نہ ہوتا، بساط تنی ہی تیرے لیے ہے، تو جز نہ ہوتی میں کل نہ ہوتا۔ اے جبرائیل دے آن کی پہلا دا حصہ جڑا بی بی پاک نے پہلے دس دیتا، اگلا مطلب انہاں دے فضائل نے جتھوں تک کسے نوں برداشت ہوئے۔ خدایا برتر بولا، خدایا برتر بولا، نہ آسماں کی یہ چھت سجاتا، خدایا برتر بولا، نہ آسماں کی یہ چھت سجاتا، نہ سورج دھمکنے والا، نہ سورج ہوتا دھمکنے والا، نہ چاند پر ضیاء بناتا، ہواؤں کی یہ ہوا نہ ہوتی، ہواؤں کی یہ ہوا نہ ہوتی، کبھی نہ فرش زمیں بچھاتا، ہواؤں کی یہ ہوا نہ ہوتی، کبھی نہ فرش زمیں بچھاتا، نہ میں سمندر کو خلق کرتا، نہ میں سمندر کو خلق کرتا، نہ اس کی موجوں میں جوش آتا، نہ میں سمندر کو خلق کرتا، نہ اس کی موجوں میں جوش آتا، نبی ولی جن و ملک، نبی ولی جن و ملک، فرشتے صبا ہوا چمن نہ ہوتے، نبی ولی جن و ملک، درود پڑھو اللہم صلی اللہ محمد وائبریشن تے لا اور جے کسی کوئی فون آیا تے اپنا وائبریشن تے لا دے نہیں تے دوست بند کر دیو تھوڑی دیر واسطے۔ درود پڑھو جی۔ اللہم صلی اللہ محمد نبی ولی جن و ملک فرشتے ہوا و صبا و چمن نہ ہوتے، میں کوئی شے نہ خلق کرتا، میں کوئی شے نہ خلق کرتا، اگر میرے یہ پنج تن نہ ہوتے۔ جبرائیل ٹریا تے اس نو نال دیاں فرشتیاں نے پوچھا کہ اے چادر دے تھلے کون ہستیاں نے جنہاں دی پاک اللہ اتنی وضاحت دے نال تعریف کر کے بھیج رہا ہے تنوں، مطلب اتنے فضیلت دے الفاظ دے کے، تے اگوں جبرائیل آندا کہ منوں بھی اس گل دا نہیں پتا کہ میں پوچھ کے دسنا وا، ٹھیک ہے۔ اگوں جبرائیل پوچھے پاک اللہ دے کول سوال کیتا، سر پاک اللہ نے اس دی تصدیق کی کہ اے کون نے چادر دے تھلے، اے دسیا پاک اللہ نے، اس دا لفظ بے لفظ برابر ترجمہ، کسا کے سائے میں، کسا کے سائے میں یہ کون ہے جو خدا خود قصیدہ سنا رہا ہے، کسا کے سائے میں یہ کون ہے جو خدا خود قصیدہ سنا رہا ہے، یہ فاطمہ ہے، پاک اللہ فرمایا
یہ فاطمہ ہیں یہ ان کے بابا، یہ فاطمہ ہیں یہ ان کے بابا، خدا تعارف کرا رہا ہے اور بطول کے نام سے تعارف کرا کے، اور بطول کے نام سے تعارف کرا کے سب کو دکھا رہا ہے۔ بتانا اور ہوتا ہے، دکھانا اور ہوتا ہے۔ اور بطول کے نام سے تعارف کرا کے سب کو دکھا رہا ہے، وہ اہل بیت نبی نہیں ہے، وہ اہل بیت نبی نہیں ہے جو رسول کے پیروکار ہوں گے، وہ اہل بیت ہیں جو بس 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 اور بس پاک بطول کے رشتہ دار ہوں گے۔ درود پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد محمد۔ تو مصر پاک علی دے فضائل دے قصیدے دے، اس کے بعد بی پاک کا پھر فضائل شروع کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ بسم اللہ۔ درود پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد من لے علی نو جویں مینڈا دل ہے، من لے علی نو جویں مینڈا دل ہے، من سے علی نو من سے علی نو رب ویسی ملے، من لے علی نو ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ من سے علی نو کوثر بھی پیسے، من سے علی نو کوثر بھی پیسے، بن حب علی دے بہوں اوکھا جی سے، من تو علی نو او جویں آیا والے، من تو علی نو جویں آیا والے، دشمن علی دا دشمن علی دا ہوندا نل دا نل، من لے علی نعرہ حیدری یا علی۔ ضرور پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد۔ من لے علی نو جویں مینڈا دل ہے، من سے علی نو رب ویسی ملے، ہر کم دا ہوندا اے اکو اصول اے، ہر کم دا ہوندا اے اکو اصول اے، تائیوں تا دس گئے نے پاک رسول، ہر کم دا ہوندا اے اکو اصول اے، تائیوں تا دس گئے نے پاک رسول، لمے وظیفے او چھڑ دے تو کرنے، لمے وظیفے چھڑ دے تو کرنے، آدر علی تے آدر علی تے اور رب ویسی ملے، من لے علی نو۔ نعرہ حیدری یا علی۔ ضرور پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد۔ آہستہ آہستہ شروع کران دے قرآن پاک دی تھوڑا تھوڑا تشریح جس وقت تھوڑی ایک باری روٹین بن جاندی ہے، ٹھیک ہے جی۔ آج بی بی پاک دے فضائل پڑھ لیں، مطلب بی بی پاک دے سارے فضائل بھی جڑے نے، فضائل بھی سن کے معصومین دے تے کسے دا نام ہی آندا ہے تے او فضائل تے اکھ جڑی ہے وہ ویسے ہی تار ہو جاندی، لیکن بی بی پاک تے ام المصائب نے، ٹھیک ہے، انہاں دے فضائل ہی نے تے فضائل ہی وچ مسائل بھی سارا آندا ہے۔ منافقوں کو میں، منافقت شام دے وچ اخیر دیا جو رہی ہے اس دے حوالے نال دو مصرے، منافقوں کو میں بے نقاب کر دوں گا، منافقوں کو میں بے نقاب کر دوں گا اور سب یزیدیوں کا جینا عذاب کر دوں گا، اور سب یزیدیوں کا جینا عذاب کر دوں گا، فقط ایک بار امام عصر کہہ دیں اوکے گو تو میں شامیوں کو شامی کباب کر دوں گا۔ آل نبی سے اگر وفا کرو گے، آل نبی سے اگر وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی۔ کائنات دے وچ اس وقت تک جتنے بھی مذہب ہوئے نے، جتنے بھی مذہب بنے ہیں، انہاں دے وچ انہاں مذہباں دے جڑے بھی باشعور انسان سن، کچھ عقل رکھن والے جنہاں فلاسفر آندے، انہاں نے پاک علی دی تعریف ہر جگہ تے کیتی ہے، صرف بندہ لیٹ پہنچتا لیکن انہاں اپنا مذہب نہیں چھڈیا،
پاک علی دی تعریف ہر ایک نے لکھی ہے جیڑا اپنے مذہب تے ہے. ٹھیک ہے جی. آلے نبی سے گر وفا کرو گے، آلے نبی سے گر وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی. مناؤ گے سوگ شبیر کا تو بنت زہرا دعا کرے گی. مناؤ گے اگر سوگ شبیر کا تو بنت زہرا دعا کرے گی. چھوڑ کر جھوٹے رہبر علی بادشاہ کے در پہ آ جاؤ. چھوڑ کر جھوٹے رہبر علی بادشاہ کے در پہ آ جاؤ. امام اگر بو تراب ہوگا تو قبر کی مٹی حیا کرے گی. آگے پیچھے نہیں ہوتا. بس ایک لمحے کے بعد آیا میرا نفیس الکلام بیٹا. بس ایک لمحے کے بعد آیا میرا نفیس الکلام بیٹا. زمانے بھر سے حسن مدور ناصر امام بیٹا. کیا جو اس نے سلام مجھ کو میں نے کہا بصد احترام بیٹا. میری نگاہوں کے نور دل کے سرور علیکہ سلام بیٹا. حسن ہوئے اس طرف کہ نبی کے قدموں کو چومتا ہوں. بتائیں اماں کہاں ہے نانا میں ان کی خوشبو سونگتا ہوں. ہوئی تھی کچھ دیر گھر کے اندر وہ عرش اعظم کا زین آیا. ہوئی تھی کچھ دیر کہ گھر کے اندر وہ عرش اعظم کا زین آیا. دل کا میوہ آنکھ کی ٹھنڈک حسن کا بھائی حسین آیا. دل کا میوہ آنکھ کی ٹھنڈک حسن کا بھائی حسین آیا. کیا جو اس نے سلام مجھ کو میری طبیعت کو چین آیا. کیا جو اس نے سلام مجھ کو میری طبیعت کو چین آیا. کہا جواب سلام میں نے کہ میرا نور عین آیا. حسین بولا فضا معطل لگ رہا ہے یہاں ہے نانا. ارم کی خوشبوئیں آ رہی ہیں بتائیں اماں کہاں ہے نانا. پھر ایک لمحے کے بعد گھر میں امین راز وحی کو دیکھا. پھر ایک لمحے کے بعد گھر میں امین راز وحی کو دیکھا. کھڑی ہوئی ادب سے میں حویدہ نور علی کو دیکھا. کھڑی ہوئی ادب سے میں حویدہ نور علی کو دیکھا. علی نے مجھ کو سلام بھیجا تو میں نے نور جلی کو دیکھا. علی نے مجھ کو سلام بھیجا تو میں نے نور جلی کو دیکھا. کہا علیکہ سلام میں نے مسرتوں سے ولی کو دیکھا. کہا علیکہ سلام میں نے مسرتوں سے ولی کو دیکھا. مقام خوشبو صحیح ہے کیا مصطفیٰ یہیں مکی ہے. ہمارا دل ہم سے یہ کہہ رہا ہے. پاک مولا مشکل کشا فرماندے نے ہمارا دل ہم سے یہ کہہ رہا ہے تمہارے بابا یہیں کہیں ہیں. بطول کہتی ہے کم جس وقت ان پوائنٹن پاک دی ہستیاں دے وچوں کسے بھی معصوم دا نام آوے تے درود اچھی آواز نال پڑھنا چاہیے. جتھے معصومین دا ذکر انہاں پانچاں دا ذکر ہوندا ہے اوتھے لازمی واجب سمجھ کے تے ملائکہ آمدے نے سنت واسطے ذکر تے انہاں نوں دسو
ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜਾਓ। اللهم صل على محمد وآل محمد बतूल कहती है फिर मैं बाबा के पास जाकर अदब से बोली। बतूल कहती है फिर मैं बाबा के पास जाकर अदब से बोली। मुझे इजाजत है मैं भी आऊं, मुझे इजाजत है इस चादर दे थले मैं भी आ जाऊं। मुझे इजाजत है मैं भी आऊं, मुझे इजाजत है मैं भी आऊं। रसूल आली नसब से बोली। اللهم صل على محمد وآل محمد इस अंजुमन में जगह अता हो, इस अंजुमन में जगह अता हो। मैं बेसहारों के रब से बोली, मैं बेसहारों के रब से बोली। ठीक है जी। जिब्राइल ने बाद विच आके हदीस कसा दसी है, लेकिन ये वो हिस्सा है जेड़ा बीबी पाक पहला दसते हैं सारा जबरील दे आवन पहले दा, उसके बाद जिस जबरील आंदा उसके बाद दा फिर अगे आवेगा। इस अंजुमन में जगह अता हो मैं बेसहारों के रब से बोली। लफ्ज़ रब काफ़ी जगह दिया हुंदा है, तो कुछ बंदे विच इसका गलत मतलब भी लै जाते हैं, तो इतराज़ कर देते हैं। वो लफ्ज़ रब है तो उसकी थोड़ी जी तो जितना को पाका ने अता किया उसके हिसाब ना तो आज़ाद कर दिया कि कुरान पाक दे विच जगह जगह लफ्ज़ रब है जितने पाक अल्लाह दे नाम ने ना वो मनसूब किए गए ने किसे मसाला जिस तरह मुसव्वर है तस्वीर बनाने वाला आल मुसव्विर हो, इस तरह सारे दे सारे नाम ने ना उन्हां दी एक वजह है कि वो जे राज़िक है रिज़्क देने वाला, इस तरह सारे दे सारे जेड़े ना उन्हां एक मनसब है। ठीक है, रब दी ज़ात दे इसमें इलाही जेड़े ने वो और चीज़ ये कुरान पाक दे विच वाज़े आंदा है कि तुहाडी मां भी रब है बाप भी रब है क्योंकि वो तुहाडे राज़िक ने। फिर और भी काफ़ी जगह ते ये वाज़े आयतां ने ते इख्तलाफ होनी किसी में। इस अंजुमन में जगह अता हो, इस अंजुमन में जगह अता हो मैं बेसहारों के रब से बोली। रसूल बोले सलाम तुझ पर, रसूल बोले सलाम तुझ पर मैं आज खत्मुल मुरसल न होता। रसूल बोले सलाम तुझ पर मैं आज खत्मुल मुरसल न होता। बिसात तनी ही तेरे लिए है तू जुज न होती मैं कुल न होता। ए जिब्राइल दे आने दी पहला दा हिस्सा जेड़ा बीबी पाक ने पहले दस दिता। अगला मतलब उन्हां दे फज़ाइल ने जिथों तक किसे नूं बर्दाश्त होवे। اللهم صل على محمد وآل محمد खुदाया बरतर बोला न आसमां की ये छत सजाता। खुदाया बरतर बोला न आसमां की ये छत सजाता। न सूरज धमकने वाला, न सूरज होता धमकने वाला। न चांद पुरज़िया बनाता। हवाओं की ये हवा न होती, हवाओं की ये हवा न होती। कभी न फर्शे ज़मीं बिछाता। हवाओं की ये हवा न होती कभी न फर्शे ज़मीं बिछाता। न मैं समंदर को खल्क करता, न मैं समंदर को खल्क करता। न उसकी मौजों में जोश आता। न मैं समंदर को खल्क करता न उसकी मौजों में जोश आता। नबी वली जिन्नो मलक, नबी वली जिन्नो मलक। फरिश्ते सबा हवा चमन न होते। नबी वली जिन्नो मलक। اللهم صل على محمد वाइब्रेशन ते ला दे, और जे किसी कोई फोन आया तो अपना वाइब्रेशन ते ला दो वाइब्रेशन ते ला दे नहीं तो दोस्त बंद कर दो थोड़ी देर वास्ते। जरूर पढ़ो जी। اللهم صل على محمد وآل محمد नबी वली जिन्नो मलक फरिश्ते हवाओ सबाओ चमन न होते। मैं कोई शय न खल्क करता, मैं कोई शय न खल्क करता अगर मेरे ये पंज तन न होते।
ਜਿਬਰਾਈਲ ਟੁਰਿਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਨਾਲ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਇਹ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਕੌਣ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਇਤਨੀ ਵਜ਼ਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਰੀਫ ਕਰਕੇ ਭੇਜ ਰਿਹਾ ਵੈ ਤੈਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇਤਨੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਦੇ ਕੇ। ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਜਿਬਰਾਈਲ ਆਂਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੱਸਣਾ ਵਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਗੋਂ ਜਿਬਰਾਈਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਸਰ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਸ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ, ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਨੇ। ਉਸ ਦਾ लफ्ज़ बे लफ्ज़ बराबर तर्जुमा, कसा के साए में, कसा के साए में ये कौन है जो खुदा खुद कसीदा सुना रहा है। कसा के साए में ये कौन है जो खुदा खुद कसीदा सुना रहा है। ये फातिमा है, पाक अल्लाह फरमाया ये फातिमा है, ये उनके बाबा, ये फातिमा है, ये उनके बाबा खुदा तारफ करा रहा है और बतूल के नाम से तारफ करा के, और बतूल के नाम से तारफ करा के सबको दिखा रहा है। बताना और होता है, दिखाना और होता है। और बतूल के नाम से तारफ करा के सबको दिखा रहा है। वो अहले बैते नबी नहीं है, वो अहले बैते नबी नहीं है जो रसूल के पैरोकार होंगे। वो अहले बैत हैं जो बस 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 और बस पाक बतूल के रिश्तेदार होंगे। बरोज पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। तो मिसरे पाक अली दे फजाइल दे कसीदे दे, उसके बाद बीबी पाक का फिर फजाइल शुरू करने हैं। ठीक है, बिस्मिल्लाह, दरूद पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मन लै अली नू जिवें मेंढा दिल है, मन लै अली नू जिवें मेंढा दिल है। मन से अली नू, मन से अली नू रब वैसी मिले, मन लै अली नू। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मन से अली नू कौसर भी पी से, मन से अली नू कौसर भी पी से। बिन हुबे अली दे बहु औखा जी से। मन तू अली नू ओ जिवें आया वाले, मन तू अली नू जिवें आया वाले। दुश्मन अली दा, दुश्मन अली दा होंदा नील दा नील, मन लै अली। नारे हैदरी या अली। माशाअल्लाह। जरूर पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। मन लै अली नू जिवें मेंढा दिल है, मन से अली नू रब वैसी मिले। हर कम दा होंदा है इक्को असूल, हर कम दा होंदा है इक्को असूल। ताइयों ता दस गए ने पाक रसूले। हर कम दा होंदा है इक्को असूल, ताइयों ता दस गए ने पाक रसूले। लम्मे वजीफे ओ छड़ दे तू करने, लम्मे वजीफे छड़ दे तू करने। आदर अली ते, आदर अली ते ओ रब वैसी मिले, मन लै अली नू। नारे हैदरी या अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आहिस्ता आहिस्ता शुरू करां दे कुरान पाक दी थोड़ा थोड़ा तशरीह एक ना, जिस वक्त थोड़ी एक बारी रूटीन बन जाती है। ठीक है जी, आज बीबी पाक दे फजाइल पढ़ लें, मतलब बीबी पाक दे सारे फजाइल भी जेड़े ने, फजाइल भी सुन के मासूमीन दे ते किसी दा नाम ही आंदा है ते ओ फजाइल ते अख जड़ी है वो वैसे ही तार हो जाती, लेकिन बीबी पाक ते उम्मुल मसाइब ने। ठीक है, इन्हां दे फजाइल ही ने ते फजाइल ही विच मसाइल भी सारा आंदा है। मुनाफिकों को मैं, मुनाफिकत शाम दे विच अखीर दिया जो रही है उस दे हवाले नाल दो मिसरे। मुनाफिकों को मैं बेनकाब कर दूंगा, मुनाफिकों को मैं बेनकाब कर दूंगा और सब यजीदियों का जीना अजाब कर दूंगा, और
سب یزیدیوں کا جینا عذاب کر دوں گا، فقط ایک بار امام عصر کہہ دیں اوکے گو، تو میں شامیوں کو شامی کباب کر دوں گا۔ واہ بھائی واہ، کیا کہنے، واہ بھائی واہ، کیا کہنے۔ آل نبی سے اگر وفا کرو گے، آل نبی سے اگر وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی۔ کائنات دے وچ اس وقت تک جتنے بھی مذہب ہوئے نے، جتنے بھی مذہب بنے ہیں، انہاں دے وچ انہاں مذہباں دے جڑے بھی باشعور انسان سن، کچھ عقل رکھن والے جنہاں فلاسفر آندے، انہاں نے پاک علی دی تعریف ہر جگہ تے کیتی ہے۔ صرف بندہ لیٹ پہنچدا لیکن انہاں اپنا مذہب نہیں چھڈیا، پاک علی دی تعریف ہر ایک نے لکھی ہے جیڑا اپنے مذہب تے ہے، ٹھیک ہے جی۔ آل نبی سے گر وفا کرو گے، آل نبی سے گر وفا کرو گے تو دنیا تم سے وفا کرے گی۔ مناؤ گے سوگ شبیر کا تو بنت زہرا دعا کرے گی۔ مناؤ گے اگر سوگ شبیر کا تو بنت زہرا دعا کرے گی۔ چھوڑ کر جھوٹے رہبر علی بادشاہ کے در پہ آ جاؤ۔ چھوڑ کر جھوٹے رہبر علی بادشاہ کے در پہ آ جاؤ۔ امام اگر بو تراب ہوگا تو قبر کی مٹی حیا کرے گی۔ زینب نبی کی شان کی امامت کی آرزو، زینب نبی کی شان کی امامت کی آرزو، سیدہ عبادتوں کی حقیقت کی گفتگو، سیدہ عبادتوں کی حقیقت کی گفتگو، بی بی ہے نیکیوں کے تصور کی جستجو، بی بی ہے نیکیوں کے تصور کی جستجو، مخدومہ حسین کے مقدر کی آبرو، مخدومہ حسین کے مقدر کی آبرو۔ کائنات دا مقدر رک گیا پاک حسین تے آگے، تے پاک حسین دا مقدر ہے، اس دی فخر ہے، اس دی زینت ہے، ٹھیک ہے جی۔ مخدومہ حسین کے مقدر کی آبرو، طاہرہ پہ کربلا کے شہیدوں کو ناز ہے، طاہرہ پہ شہیدوں کے، طاہرہ پہ کربلا کے شہیدوں کو ناز ہے، بیٹی علی کی جانب کعبہ بھی پڑھتا نماز ہے۔